اللهم إني أسألك باسمك يا مسبب يا مرتب يا مقلب يا معقب يا مرتب يا مخوف يا محذر يا مذكر يا مسخر يا مغير سبحانك يا لا إله إلا أنت الله سلوى وسلم اسمع من النار يا سے سوال کر رہا ہوں. اے اسباب فراہم کرنے والے، رغبت دلانے والے، دلوں کو پلٹ دینے والے، آخر تک نظر رکھنے والے، امور کی ترتیب دینے والے، خوف دلانے والے، ڈرانے والے، یاد دلانے والے، قابو رکھنے والے، تغییر و تبدیلی پیدا کرنے والے، تو پاک ہے. یا من علمه صابر، يا من لطفه ظاهر، يا من أمره غالب، يا من كتابه محكم، يا من قضاه قائم، يا من قرآنه مجيد، يا من ملكه قديم، يا من فضله عميم، يا من عرشه عظيم، سبحانك يا لا إله إلا أنت اے وہ جس کا علم سابق ہے اور اس کا وعدہ صادق ہے، اس کا لطف ظاہر ہے اور اس کا امر غالب ہے، اس کی کتاب محکم ہے اور اس کا فیصلہ بہرحال ہونے والا ہے، اس کا قرآن مجید ہے اور اس کا ملک قدیم ہے، اس کا فضل عام ہے اور اس کا عرش عظیم ہے، تو پاک ہے. یا من لا یشغلہ سمع عن سام، یا من لا یمنعہ فعل عن فعل، یا من لا یلہیہ قول عن قام، یا من لا یغلقہ سؤال عن سؤال، یا من لا یحجبہ شیء عن شیء، یا من لا یبرمہ انحراف الملحین، یا من هو غاية امراد المريدین، یا من هو مجاهد العارفین، یا من هو منتهى قلب الطالبین، یا من لا يخفى عليه ذرة في العالمین، سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. اے وہ جس کی ایک آواز کو سننا دوسری سے غافل نہیں بناتا ہے، ایک عمل دوسرے سے روکتا نہیں ہے، اسے کوئی قول دوسرے قول سے غافل نہیں کرتا ہے اور کوئی سوال دوسرے سوال سے مشتبہ نہیں بناتا ہے، اس کے لیے کوئی شے دوسرے سے شے سے حاجب نہیں ہے اور اسے فریادیوں کی فریاد تنگدل نہیں بناتی ہے. وہ تمام مریدوں کے آخری مراد ہے، وہ تمام اہل معرفت کے خیالات کے آخری حل ہے، وہ تمام طلبگاروں کے آخری منزل ہے اور اس پر کائنات کا کوئی ذرہ مخفی نہیں ہے.